अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। आप लोग मेरा साथ दे रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। और मैं आपको ये उन लोगों को ये बताना चाह रही, कुछ लोग बहुत अच्छे कमेंट्स कर रहे हैं और कुछ जो होते हैं वो अपना बस थोड़ा लूज़ टॉकिंग करते हैं। तो जो लूज़ टॉकिंग करते हैं उनके लिए ये मेरा पैगाम है, ये जवाब है उनके कमेंट्स का, कि जो ये कहते हैं कि अपना जी बस जो ये कहते हैं ना कि गलत बोलते हैं मेरे बारे में। जैसे किसी ने बोला कि आपने बच्चों को यूज़ किया, ठीक है। अब बच्चियों को यूज़ करते हैं ना तो वो 18 साल की उम्र होती है, 18 साल से ऊपर से। मैंने तो 16 साल की बच्चियों की शादी कर दी मिस्टर, तो यूज़ करने का तो मौका ही नहीं मिला। तो वो लोग जो खुद अपने गिरेबान में देखें, ये जो ऐसे कमेंट्स करते हैं वो लोग हैं जिनके जो मुझे काम ला के देते थे, जो मुझे काम ला के देते थे, यानी मेरे नीम। अब उनको तकलीफ़ है कि इसने ये काम सीधे रास्ते पे चल पड़ी, तो वो उल्टे शुल्टे मुझे कमेंट्स भेजते हैं। तो मेरी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता। अपना कहते हैं कि लोग तो हर एक को बातें करते हैं, वज़ीर आज़म को भी बाद में बातें करते हैं। जब तक तो मुझे मिलते थे, जब तक तो मैं जो भी मैं काम करती थी तो बड़े एहतराम से नीचे नज़रें होती थी और बाजी करके काम करते थे, ठीक है। इज़्ज़त से किया, जितनी देर फील्ड में काम किया इज़्ज़त से किया, समझ आई। ज़िल्लत से नहीं किया। अगर ज़िल्लत से किया तो कोई प्रूफ दो, समझ आइए। ये ऐसे कहते हैं ना कि कुछ गंदे अंडे होते हैं, कुछ साफ अंडे होते हैं। तो लोग तो बहुत सी बातें करेंगे, तो मेरी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता। अखलाक से गिरी हुई बात करने वाले लोग अपनी असलियत दिखाते हैं। वो आईने में देखो ना शीशा, तो चेहरा अपना ही नज़र आता है। जो लोग ऐसे होते हैं ना वो ऐसी बातें करते हैं। जो अच्छे होते हैं ना, कहते हैं, अगर ज़्यादातर लोगों ने मुझे अच्छे कमेंट्स किए हैं, अल्लाह ताला उनकी हर परेशानी दूर करे, अल्लाह ताला उन्हें खुश ले। बाज़ लोग होते हैं कहते हैं मुझे तो वो चाहिए कि डूबे को तिनके का सहारा। जिनकी बातें ऐसी अच्छी होती हैं तो मेरा दिल में एक खुशी की लहर उठती है और मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। आजकल मेरा काम ही ये है, या तो नमाज़ पढ़ना या फिर ये देखना कितने कमेंट्स हुए हैं। बार बार मैं अपने मोबाइल को चेक करती हूँ। अब मैंने वो छोड़ दिया कि बच्चे मेरे साथ कैसे रह रहे हैं, कोई मुझे क्या कह रहा है। मेरी सेहत पे अब कोई असर नहीं पड़ता, मेरा दिल लग गया है। हाँ, तो बाकी बहुत से अच्छे कमेंट्स जिन्होंने किए हैं उनका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे, क्योंकि वो खुद अच्छे हैं। तो अच्छे को अच्छा ही नज़र आता है और बुरे को बुरा ही नज़र आता है। तो वो लोग तो इकरार हसन है, वो कितना अच्छा बच्चा है, कितना लोगों की वो मदद करता है, कितने अच्छे काम करता है। लोग तो उसको भी बातें करते हैं। लोग तो वो एक राबिया है और आमर, वो जो अपना नकवी है साहब हैं, वो इतने अच्छे हैं तो लोग उनको भी बातें करते हैं। लोगों का क्या है, समझ आई। लोगों का काम है बस, जो नीच होते हैं वो नीच ही बातें करते हैं। जो अच्छे होते हैं, वो जो अच्छे लोग कोई मैसेज करते हैं तो मैं उनके लिए बहुत दुआ गो हूँ कि वो मुझे हौसला दे रहे हैं। तो मैं उनको सलाम करती हूँ, उनकी अज़मत को, कि मुझे थोड़ा सा, अगर बुरे को बुरा कहे तो वो और बुरा बन जाता है, बुरे को अच्छा कहे तो वो अच्छा बन जाता है। तो वीवर्स, बस मैंने कुछ लोगों को यही कहना था कि वो बात करें जो बात है। मैंने पूरी लाइफ में सिर्फ पैसे लिए हैं, यही मेरे में है। बाकी मैंने कोई ऐसा गलत काम नहीं किया, समझ आई। किसी की जरूरत नहीं मेरे पास 10 मिनट से ज़्यादा कोई बैठ जाए, ठीक है। अगर कोई आया तो बाजी कह के ही आया। तो बाकी कुत्तों का काम है भौंकना, तो मेरी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता, समझ आई। अंडरस्टैंड, यू बेटर अंडरस्टैंड। और मैं वीवर्स आपको कहानी सुना रही थी, अपनी सच्ची कहानी, अपनी आप बीती, समझ आई है। इसमें अगर लाइफ में कभी कोई मैं गलत बोलूं तो आप मुझे पूछ सकते हैं, ठीक है। देखो, मैं एक दुखी औरत हूँ, तो किसी ने कहा कि ये जो कमाई का ज़रिया है, तो ठीक है, आप ठीक कहती हैं। तो अगर वो कमाई का ज़रिया था तो वो छोड़ के दूसरा तो कोई मैंने चूज़ करना ही था ना। तो आप बिल्कुल सही कह रही हैं, बिल्कुल सही फरमा रही हैं।
ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کسی کے بھی ایسے میری طرح کسی کے بھی اللہ تعالیٰ کسی پہ ایسی مصیبت نہ ڈالے۔ جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں ان کے لیے ایک پیغام ہے، چلو میرے پہ وقت آیا، میرا میاں چھوڑ کے گیا، میں نے تو فراڈ شروع کر دیا، تو ایسے لوگ جو باتیں کرتے ہیں ان کی بیویاں پتہ نہیں پھر کیا کیا کر کے بچے پالتی ہیں، کیا کیا سمجھ رہے ہیں نا، کیا کیا کر کے بچے پالتے ہیں، پھر بھی ان کو کچھ نہیں ہوتا۔ یہ عزت دار کے عزت دار ہی ہوتے ہیں، پہلے اپنے گریبان میں جا کے پھر کسی کو کچھ کہیں، جو میں نے کیا وہ میں نے قبول کیا ہے، اور اول فضول باتیں نہیں کرنی، سمجھ آئی؟ میں نے اپنے کمنٹس جو ہے نا وہ آف کر دینے ہیں، لیکن میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ دنیا کیا ہے، یہ روپ بھی میں دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ کسی نے نہیں کہا، یہ میرے خود دل میں آیا، جب اللہ ہدایت دیتا ہے تو پھر آ جاتی ہے ہدایت، تو پھر وہ سیدھے راستے پہ چلتا ہے۔ ایسے للو پنجوؤں سے میرا کوئی اپنا میری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ تو ویورز سوری میں لوز ٹاکنگ کر گئی، کیونکہ کوئی لوز مجھے جب میسج کرے گا تو اس کا لوز ہی جواب دوں گی، ٹھیک ہے؟ تو باقی یہ بات ہے، میں کل آپ کو بتا رہی تھی، پھر میرا وہ احتشام ہوا، شامو اس کو میں پیار سے کہتی ہوں، تو میں ہی اس کو شامو کو سنبھالتی تھی، میں ہی اس کا بہت خیال رکھتی تھی، اس کے دودھ کا، اس کا پیمپر چینج کرنا، اس کو نہلانا، اس کو مالش کرنا، وہ میری زندگی بن گیا تھا۔ ایسے میں میری 2 بیٹیاں میں نے بھائی کو دی ہوئی تھی، تو بھائی کے 3 بیٹے ہیں، تینوں بھائی میرے پاس آیا، اس کو پتہ چلا کہ میری بہن پریشان ہے، تو انہوں نے کہا کہ چپ چاپ آپ یہ بیٹی کا نکاح ہمیں دے دو۔ تو میں نے پھر اپنا سادگی سے اپنی بیٹی، جو 2 بہنیں ادھر پہلے تھی، تو تیسری کو بھی ادھر ہی میں نے دے دیا، ٹھیک ہے؟ تو اب اللہ کا شکر ہے، مجھے یہ تھا کہ بچے کو وہ پیار نہیں کریں گے، میری بیٹی کو تانا ماریں گے، ایسا کچھ بھی نہیں، میری سوچ غلط تھی۔ میرے بھائی بہت اچھا ہے، چھوٹا بھائی ٹھیک ہے، میری بھابھی بہت اچھی ہے، تو چھوٹی والی، تو انہوں نے میری تینوں بچیوں کو بڑی عزت سے رکھا ہوا ہے، اور میری بیٹیاں تینوں اپنا خوش ہیں، اور میری چھوٹی بیٹی جس کے وہ احتشام ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بیٹا اور دیا، اب وہ 2 بیٹے ہو گئے ہیں میرے بیٹی کے، تو دونوں بچے مجھے بہت عزیز ہیں، تو بہت عزیز ہے۔ تو میں ہر وقت دعا کرتی ہوں کہ جیسے میرا بھائی بچے کا خیال رکھ رہا ہے، بھابھی رکھ رہی ہے، اور یا اس کا والد رکھ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو میں ان کی بہت شکر گزار ہوں۔ میں ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ خوش رکھے اور ان کی ہر پریشانیاں دور کرے۔ تو ویورز اب بچی میری تینوں بچیاں میرے سکے بھائی کے گھر ہیں، تو خوش ہیں، اپنی ساس کی بہت عزت کرتی ہیں، چارپائی پہ بٹھا کر میری بھابھی کو سب کچھ دیتی ہیں، اور ان کی بہت خدمت کرتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اللہ کا شکر ہے، 3 بچیوں کی طرف سے مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ پہلے تھی، بہت سی ٹینشنیں آئی، لیکن اب نہیں ہے، اب اللہ کا شکر ہے، اب ٹینشنیں لینے میں نے چھوڑ بھی دی ہے، مجھے کسی کی پرواہ نہیں۔ میں اپنی یہ کہانی آپ کو بتاتی ہوں، اللہ کرے اللہ تعالیٰ یہی میری لائف ہے، یہی میری لائف ہے، یہی میرے جینے کا سہارا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بس میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی تھی کہ بچے جو بچیاں اپنے گھر میں ہیں، بیٹا جو ہے بڑا وہ اپنا علیحدہ اپنے گھر میں ہے، اور باقی آپ کو میں نے بتا ہی دیا ہے۔ باقی ایسے تیسے کر کے زندگی گزر رہی تھی، سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، لیکن ضمیر جو تھا نا وہ کسی بھی چیز کو گوارا نہیں کر رہا تھا، مجھے کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ مجھے آج بھی لوگ میری عزت کرتے ہیں، میں نے خود چھوڑا ہے، جو بھی چھوڑا میں نے خود چھوڑا ہے۔ اب وہ لوگ مجھے کمنٹس کرتے ہیں اور مجھے طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، ہمیں پتہ آپ کدھر رہتی ہیں، بھائی اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ آ جائیں، موسٹ ویلکم، آئیں، میں آپ کو چائے پلاؤں گی۔ اگر میرے نصیب میں پھر سے جیل میں جانا ہوا تو کوئی بات نہیں، جیسے آپ کی مرضی، ٹھیک ہے؟ تو کوئی بات نہیں، آپ اپنا شوق پورا کر لیں۔ ویسے مجھے اللہ پہ پورا بھروسہ ہے، اللہ پہ مجھے پورا بھروسہ ہے کہ میرے ساتھ اب کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ میں کل جمعہ ہے، میں آپ کو وہ بتاؤں گی، وہ وظیفہ، وہ سورت جو میں پڑھتی ہوں، تو پھر تو بھلے طوفان آ جائے، اندھیری آ جائے، جو مرضی ہو جائے، یہ دنیا کیا چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے جو کہہ دیا، فرما دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو وہی ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں اس پہ میں نے اپنا یقین کر لیا ہے، اور انشاءاللہ کل میں آپ کو ویڈیو بناؤں گی تو اس میں سب کچھ بتاؤں گی۔ بہت بہت شکریہ ان لوگوں کے لیے جو مجھے سبسکرائب کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اور مزید آپ لوگ مجھے کریں،
تو آپ کی بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت دے، تندرستی دے۔ اللہ حافظ۔